बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम ज़ारा सज्जाद जैदी है। मैं ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हूँ, एक समाजी कारकुन हूँ, एडवोकेट हूँ और अरसा दराज से ख़वातीन के हकूक़ के ऊपर काम कर रही हूँ और गवर्नर्स के जो हमारे मुल्क में मसाइल हैं उनके ऊपर भी, और रेडियो टीवी अखबारात से वाबस्ता हूँ। और इस वक्त मैं रोशनी ऑर्गेनाइजेशन की एग्जेक्टिव मेंबर हूँ। और जहाँ तक हमारी ख़वातीन की जो जद्दोजहद का ताल्लुक़ है और ख़वातीन के राइट्स का ताल्लुक़ है, ये बुनियादी इंसानी हकूक़ की मुतकाज़ी उतनी हैं जितनी के मर्द हैं। और हम अगर माशरती सतह पे देखते हैं या मजहबी सतह पे देखते हैं तो उनको बराबर के हकूक़ जो हैं वो तफवीज़ किए गए हैं, इसमें कोई शक नहीं। और इसमें हम शुरू अगर करते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से हम स्टार्ट करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और इस्लाम ने जो औरतों को माँ, बहन, बेटी और बीवी की हैसियत से जो हकूक़ दिए हैं वो मुस्तहकम हैं और हमारे लिए बिल्कुल मैं समझती हूँ कि काबिल एहतराम हैं कि जिसमें औरतों को वो राइट्स दिए गए कि जो मर्दों को दिए गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया था कि सब इंसान बराबर हैं, किसी अरबी को, किसी अजमी पे, किसी गोरे को, किसी काले पे कोई तफरीक नहीं, वो तफरीक नहीं है मगर सिर्फ तकवा के। उसमें हम देखते हैं कि आपने ये भी फरमाया कि औरतें तुम्हारा लिबास हैं, तुम उनका लिबास हो, तो एक दूसरे का एहतराम करो। उस हवाले से हम देखते हैं कि वो तहरीकें जो इस्लाम के दौर में थी कि जनाब खदीजतुल कुबरा तिजारत करती थी और हमारी औरतों ने उस वक्त जो कारहाय नुमायाँ सर अंजाम दिए वो करबला के मैदान से लेके अब तक वो किसी से ढकी छुपी नहीं है, हमारे लिए मिसाल है। और हम समझते हैं कि उनका एहतराम बहुत ज़रूरी है, उनकी पैरवी बहुत ज़रूरी है। जहाँ तक इस वक्त पूरी दुनिया में हम लोग देखते हैं कि ये दिन जो 16 डेज़ एक्टिविज़म मनाया जा रहा है, ये बुनियादी तौर पे 25 नवंबर से लेकर 10 दिसंबर इंसानी हकूक़ के आलमी दिन तक इसमें तकरीबात होती हैं और पूरी दुनिया में ये मनाया जाता है। पाकिस्तान ने भी इसके ऊपर दस्तखत किए हैं। सीडा का जो हमारा एलामिया है, एलिमिनेशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन ऑफ ऑल फॉर्म्स वायलेंस अगेंस्ट विमेन के ऊपर, तो उसके ऊपर हम ये समझते हैं कि औरतों के साथ इम्तियाजी कवानीन का ख़ात्मा जो है वो बहुत ज़रूरी है। इसमें मैं उन तहरीकों का ज़िक्र ज़रूर करूँगी कि जो उस वक्त जिसके तनाज़ुर में हम लोग 8 मार्च का आलमी दिन भी मनाते हैं और ये 16 डेज़ पहले थोड़ा सा मुबहम तरीके से मनाए जाते थे, लेकिन अब ये पूरी दुनिया में बड़े जोश व खरोश के साथ मनाए जाते हैं कि औरतों की जो तहरीकें हैं या औरतों की जो राइट्स हैं या औरतों की जो आइडेंटिटी है उसको तस्लीम किया जाए। औरत जो है वो उसको भेड़ बकरियों की तरह ना समझा जाए। औरत का एक वजूद है, सबसे पहले उसकी शनाख्त को समझा जाए और फिर उसके बाद आता है कि औरतों को फ़ैसला साजी में हक़ दिया जाए कि औरतें जहाँ मर्द फ़ैसले करते हैं वहाँ औरत को भी ये अख्तियार दिया जाए कि वो अपना हक़ इस्तेमाल करे, अपना फ़ैसला कर सके और उसकी मर्ज़ी को भी शामिल किया जाए। इसमें हम ये देखते हैं कि हमारे यहाँ जो 60% पाकिस्तान की आबादी है वो गांव की सतह पे ज़िंदगी बसर कर रही है, बल्कि ख़त गुरबत पे ज़िंदगी बसर कर रही है, जिसमें औरतों को अवेयरनेस नहीं है। तो ये रोशनी ऑर्गेनाइजेशन का मैं ये समझती हूँ और इसके साथ जो हमारी तंजीमें इंसानी हकूक़ के ऊपर काम कर रही हैं, बुनियादी इंसानी हकूक़ के ऊपर काम कर रही हैं, उनका ये एक बिल्कुल राइट बनता है कि वो अवेयरनेस दे रही हैं। औरतों को ये कम से कम ज़रूर बताया जाता है कि जेंडर इक्वलिटी क्या है, जेंडर बैलेंस क्या है, जेंडर वायलेंस क्या है।
یہ کیوں ہوتا ہے، اور وائلنس کی بہت ساری مثالیں ہیں جو ہمارے سامنے موجود ہیں۔ یہ جو دن منائے جاتے ہیں بنیادی طور پہ دنیا کی تمام جو عورتیں ہیں اس میں احتجاج کو بلند کرتی ہیں، اپنی آواز کو بلند کرتی ہیں۔ جیسے روشنی میں جو ٹائٹل ہے وہ ہے وائس آف وومن لیڈرشپ، تو اس کو پروموٹ کرنے کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ بہت کچھ کر رہی ہے روشنی، اور روشنی کا ایک بہت اہم کردار ہے خواتین کو رائٹس کو اجاگر کرنے کے لیے، ان کو بنیادی حقوق دلوانے کے لیے، اور اسپیشلی جو قوانین ان کے خلاف بنائے گئے ہیں ان کے خاتمے کے لیے۔ تو یہ بنیادی طور پہ یہ جو دن ہم 16 ڈیز کو مناتے ہیں، اس میں پاکستان میں جو ہمارا نیشنل ایکشن پلان ہے وہ بھی بڑا کاؤنٹ کرتا ہے کہ ہماری فیمنسٹ جو خواتین تھیں، جو کچھ ترقی پسند چاہتی تھیں، کہ جو ضیاء دور کے قوانین بنے ہوئے تھے جو عورتوں کے خلاف جاتے تھے اور اسپیشلی مائنورٹیز کے خلاف جاتے تھے، اس کو کنڈیم کرنے کے لیے، کہ جس کی اسلام بھی اجازت نہیں دیتا اور پاکستان کا آئین بھی اجازت نہیں دیتا، تو ایسے قوانین کو خارج ہونا چاہیے، ہمارے آئین کا حصہ نہیں ہونا چاہیے۔ عورتیں جو ہیں وہ ایک حیثیت رکھتی ہیں، ان کی آئیڈینٹی کو مانا جائے۔ ان کے منانے کی جو روایت ہے 1981 میں لاطینی امریکہ میں ایک میٹنگ جو ہے فیمنسٹ خواتین کی ایک میٹنگ جو ہے اس کا انعقاد کیا گیا تھا، جو کولمبیا کے شہر بوکاٹا میں ہوئی تھی۔ اس میں پہلی بار یہ اعلان کیا گیا کہ عورتوں پر غیر تشدد سے لے کر حکومتوں کی طرف سے سیاسی اور غیر سیاسی قیدی جو خواتین ہیں ان کو جسمانی تشدد، زبانی گالی گلوچ کو تشدد ہی مانا جائے گا اگر ان کو دی جائیں گی یہ گالیاں۔ تو عورتوں کے اوپر تشدد کے حوالے سے 3 میرابل سسٹرز کا نام آتا ہے، جن کو بوکاٹا میں جو ہے آمریت کے خلاف جب انہوں نے پروٹیسٹ کیا تھا تو ان کو اس حد تک تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا کہ ان کی ہڈیوں سے گوشت کو علیحدہ کر کے ان کو ایک کھائی میں ڈال دیا گیا تھا، جس کے نتیجے میں جب اقوام متحدہ نے جو ہے اس کو عالمی دن قرار دیا اس احتجاج کے خلاف، کہ عالمی دن کے طور پہ اس کو منایا جائے گا، جو میرابل سسٹر کی یاد میں منایا جاتا ہے، کہ جن کو جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ اور اس میں انسانی حقوق کی جو تنظیمیں تھیں اس کی تحریکوں نے زور پکڑا، جس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ 12 فروری قومی دن کے طور پہ ہم مناتے ہیں، 8 مارچ ہم انٹرنیشنل ڈے کے ویمنس کے حوالے سے مناتے ہیں۔ تو ان تحریکوں اور ان جماعتوں کا بنیادی طور پہ مقصد یہی ہے کہ عورتوں کو رائٹس دیے جائیں، ان کو حقوق دیے جائیں، جو بنیادی حقوق ان کے بنتے ہیں وہ ان کو دیے جائیں، فیصلہ سازی میں ان کو شامل کیا جائے، ان کا کوٹا جو اسمبلیز کے اندر ہے وہ مقرر کیا جائے، جتنے بھی ادارے ہمارے پاکستان میں آئین کے تحت کام کرنے والے ادارے ہیں اس میں ان کو ملازمتوں کے مواقع دیے جائیں۔ اس میں ٹرانسجنڈر بھی آ جاتے ہیں کہ ان کے رائٹس جو ہیں وہ دیے جائیں۔ اس میں افراد باہم معذوری کی جو خواتین ہیں وہ بھی اس میں آ جاتی ہیں۔ اس میں مائنورٹیز کی جو ہماری خواتین ہیں رائٹس کے حوالے سے ان کا بھی ایک حق بنتا ہے۔ اس میں دیہی علاقوں کی جو خواتین ہیں جن کے پاس حقوق نہیں ہیں اور وہ حقوق کے بغیر کام کر رہی ہیں اور تشدد کا نشانہ بن رہی ہیں، جس کی بہت ساری روٹس جو ہیں نکل رہی ہیں کہ عورتوں کو کام کرنے کی جگہوں پہ ہراسمنٹ کا نشانہ بنایا جاتا ہے، تیزاب گردی ہے، اس میں کم عمری کی شادیاں ہیں، بٹا سٹا ہے، اس میں ملازمتوں کا نہ ہونا ہے، اس میں کوٹا کم ہے، اس میں تعلیم کے مواقع کم ہیں۔ تو ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ حکومتی سطح پہ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، اور ہماری اسمبلیز میں جو خواتین پارلیمنٹ کے اندر جاتی ہیں ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے رائٹس کے لیے اور اپنے علاقے کی عورتوں کے رائٹس کے لیے جن علاقوں سے وہ ووٹ لیتی ہیں وہ وہاں جا کے ان کے رائٹس کی بات کریں اور قرارداد پیش کریں، تاکہ اسمبلی میں زیادہ سے زیادہ بل عورتوں کے حقوق کے حوالے سے منظور ہو سکیں۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم کسی غیر ملکی اس کا حصہ بنیں، ہم چاہتے ہیں کہ بحیثیت مسلمان اور پاکستانی عورتیں ہونے کے حوالے سے
ہمیں وہ حقوق تفویض کیے جائیں جو اسلام نے تفویض کیے تھے اور پاکستان کا آئین جس کی اجازت ہمیں دیتا ہے، تاکہ اداروں میں اس کا استحکام پیدا ہو اور عورت جو ہے وہ انسیکیور محسوس نہ کرے اپنے آپ کو، اور وہ اپنے رائٹس کا استعمال کرتے ہوئے پاکستان کی خوشحالی اور ترقی کے لیے کام کر سکے۔